كتاب الإجارة. الإجارة عقد على المنافع بعوز ولا تصح حتى تكون المنافع معلومة والأجرة معلومة، وما جاز أن يكون ثمنا في البيع جاز أن يكون أجرة في الإجارة. آج ہم اجارہ کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. اجارہ بھائی یہ کرائے پر کسی کو کوئی چیز دینا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اجارہ کہلاتا ہے، کرائے پر کسی کو کوئی چیز دینا. یاد رکھیے عربی زبان میں اجارہ اجرت کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ اجرت بھائی، اجرت بھائی. لیکن اصطلاح میں اجارہ اس عقد کا نام ہے بھائی، یہ جو عقد کیا جاتا ہے کسی چیز پر، کسی چیز کو کرائے پر دینے کا، یہ عقد کیا کہلاتا ہے؟ اجارہ. لیکن عربی زبان میں ویسے اجارہ اجرت کو کہتے ہیں بھائی. اصطلاحی تعریف آ رہی ہے بھائی متن میں، کہتے ہیں الاجارۃ عقد علی المنافع بعوض. اجارہ وہ عقد ہے، علی المنافع کس چیز پر؟ ہاں منافع پر، کسی چیز کے منافع پر جو عقد ہے. بعوض کس کے ساتھ؟ عوض کے ساتھ بھائی، عوض کے ساتھ. تو اجارہ جو ہے بتلایا اصطلاح میں کس چیز کا نام ہے؟ عقد کا نام ہے. اور یہ عقد کس چیز پر کیا جاتا ہے؟ عین پر نہیں ہوتا، اس چیز کا عقد نہیں ہوتا، بلکہ صرف اس کے منافع کا عقد ہوتا ہے، منافع پر عقد ہوتا ہے. اور بعوض ان کی بھی قید لگائی کہ کس کے ساتھ ہونا چاہیے؟ عوض کے ساتھ ہونا چاہیے بھائی. دیکھیے مثلا میرا ایک گھر ہے، میں نے آپ کو کرایہ پر دیا ایک ماہ کی رہائش کے لیے، تو اب آپ بتائیے کہ میں نے آپ کو گھر کا مالک بنایا ہے یا ایک ماہ کے لیے اس کے منافع کا مالک بنایا ہے؟ اس کے منافع کا مالک، کیونکہ گھر کا نفع کیا ہے؟ کہ اس میں رہائش رکھی جائے بھائی، رہائش رکھی جائے، رہائش کا نفع اس سے اٹھایا جاتا ہے، تو یہ منافع پر عقد ہوتا ہے بھائی. یا جیسے میں نے ایک گاڑی آپ کو کرایہ پر دی ایک دن کے لیے، تو میں نے آپ کو گاڑی کا مالک نہیں بنایا بلکہ ایک دن کے لیے اس کے منافع کا مالک بنایا کہ منافع آپ اس سے اٹھائیں ایک دن تک. تو یہاں پر عقد عین پر نہیں ہوتا بھائی، جبکہ بیع میں عقد عین پر ہوتا تھا. گاڑی میں نے آپ کو بیچی ہے تو آپ باقاعدہ گاڑی کے مالک بن جاتے ہیں، لیکن اجارے میں ایسا نہیں ہوتا بھائی، صرف منافع کا مالک بنایا جاتا ہے، منافع پر عقد ہوتا ہے بھائی. اور عوض کی قید لگائی اس لیے کیونکہ اگر بغیر عوض کے کسی کو کوئی چیز دی منافع کے لیے تو وہ حاریت کہلاتا ہے بھائی. جیسے آپ اپنے کسی ساتھی سے اس کی گاڑی مانگ کر لے گئے استعمال کے لیے بغیر عوض کے، تو یہ اجارہ نہیں ہے بلکہ یہ کیا کہلاتا ہے؟ عاریت کہلاتا ہے، عاریت بھائی. تو اس میں عوض کا بھی ہونا ضروری ہے بھائی، عوض کا. تو کہتے ہیں الاجارۃ عقد علی المنافع بعوض. اجارہ وعقد ہے منافع پر بعوض کس کے ساتھ؟ عوض کے ساتھ بھائی. اچھا بھائی یہاں دو چار لفظ ویسے یاد رکھیں بھائی. ایک ہے موجر، موجر موجر اجرت پر کوئی چیز دینے والا بھائی، اجرت پر کوئی چیز دینے والا، یا یوں کہ کرائے پر چیز دینے والا، کرائے پر چیز دینے والا،
یہ موجر کہلاتا ہے بھائی، موجر. ایک ہے مستاجر بھائی، مستاجر کرائے پر چیز لینے والا یا اجرت پر چیز لینے والا بھائی، یہ مستاجر کہلاتا ہے. مستاجر تو دیکھو میں نے آپ کو گھر دیا ایک ماہ کے رہائش کے لیے 1000 روپے کے بدلے، تو میں ہوا موجر اور آپ کون ہوئے؟ مستاجر بھائی. تو اجرت پر چیز لینے والا مستاجر کہلاتا ہے. اسی طرح ایک لفظ ہے آجر، آجر آجر کہتے ہیں اجرت دینے والے کو بھائی، اجرت دینے والا. تو جو اجرت دے گا وہ آجر کہلاتا ہے بھائی. اور ایک لفظ ہے اجیر، اجیر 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 کہتے ہیں اجرت پر کام کرنے والے کو بھائی. اجرت پر جو شخص کام کرتا ہے وہ اجیر کہلاتا ہے. مثلا مزدور ہے بھائی، آپ مزدور کو بلواتے ہیں، وہ آپ کا کام کرتا ہے سارا دن، آپ کیا کرتے ہیں آخر میں اسے دن بھر کی اجرت دیتے ہیں، تو آپ ہوئے آجر اور وہ کیا ہوا؟ اجیر بھائی، کہ اس نے اجرت پر کام کیا ہے. یا آپ کا کوئی ذاتی ملازم رکھا ہوا ہے آپ نے، تو مہینے بعد آپ اسے تنخواہ دیتے ہیں بھائی، تو یہ ملازم کون ہے؟ اجیر ہے. اور آپ کون ہوئے؟ آجر ہوئے بھائی. تو اجرت دینے والا آجر اور اجرت پر کام کرنے والا اجیر بھائی. جی اب کتاب پر دیکھیے بھائی. ولا تصح حتى تكون المنافع معلومة والأجرة معلومة. ہاں یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ اجارہ، آپ کو بتلا دیا کہ اجارہ کس چیز پر عقد ہوتا ہے، کس چیز کا عقد کیا جاتا ہے اس میں؟ منافع کا بھائی. اور کس کے بدلے؟ عوض کے بدلے میں بھائی. تو لہذا اب وہ منافع بھی معلوم ہونے چاہیے اور وہ اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے بھائی، منافع بھی معلوم ہو اجرت بھی معلوم ہو، تاکہ بعد میں جھگڑے کا خطرہ نہ ہو بھائی. ہاں اگر منافع معلوم نہیں یا اجرت معلوم نہیں یا مجھول ہے، تو اس صورت میں یہ اجارہ صحیح نہیں ہے بھائی، اجارہ فاسد ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں ولا تصح حتى تكون المنافع معلومة والأجرة معلومة، اور صحیح نہیں ہوگا اجارہ یہاں تک کہ منافع جو ہے وہ معلوم ہو اور اجرت بھی معلوم ہو. وما جاز، یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ بھائی کیا کیا چیز عوض بن سکتی ہے اجارہ کے اندر. اجارہ کے اندر تو آسان سے ضابطہ بتلا دیا کہ جو چیز بیع کے اندر سمن بن سکتی ہے وہ اجارہ کے اندر بھی عوض بن سکتی ہے بھائی، اجرت بن سکتی ہے. وما جاز ان یکون سمنا فی البیع، اور وہ چیز کے جائز ہو کہ وہ سمن ہو بیع کے اندر. جاز ان یکون اجرتن، جائز ہے کہ وہ اجرت ہو. فی الاجارتی، کس کے اندر؟ تو جو چیز بیع میں سمن بن سکتی ہے اجارہ کے اندر وہ اجرت بن سکتی ہے. مثلا میں آپ سے گاڑی خریدتا تھا بھائی، بیع کی صورت بنائے، میں نے آپ سے گاڑی خریدی 5 لاکھ روپے کے عوض بھائی، تو دیکھا یہ روپے، تو معلوم ہوا اجارے کے بیع روپے کے ساتھ صحیح ہے، تو معلوم ہوا اجارے میں بھی روپے صحیح. یا میں نے آپ سے گاڑی خریدی لیکن پیسے نہیں دیے، بلکہ میں نے کہا یہ گاڑی آپ سے میں نے 500 من گندم کے بدلے خریدی، تو اب عوض جو میں دے رہا ہوں وہ کس قبیل سے ہے؟ عین کی قبیل سے ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ سمن کی قبیل سے نہیں ہے بلکہ عین، تو لہذا یہ بھی صحیح. تو اسی طرح اجارے میں بھی صحیح ہے بھائی. والمنافع تارۃ تصیر معلومۃ بالمدۃ، یہاں سے اب آپ کو بتلائیں گے بھائی. دیکھیے اجارے میں دو چیزیں آ گئیں، ایک طرف سے عوض ہوتا ہے نفع، اور دوسری طرف سے عوض کیا ہے؟ وہ اجرت ہے بھائی. اجرت تو آسان ہے، اس کا پتہ لگ جاتا ہے بھائی. بھائی یہ منافع کا پتہ کیسے چلے گا بھائی، کیسے معلوم ہوں گے، کیسے طے ہوں گے؟
تو بتلا رہے ہیں آپ کو بھائی کہ بعض اوقات منافع کا پتہ مدت سے چلتا ہے. مثلا گھر کے اندر رہائش آپ نے گھر کرائے پر دینا ہے تو پھر نفع کا پتہ کس سے چلے گا؟ مدت سے, کہ آپ اس میں ایک ماہ رہنا چاہتے ہیں, دو ماہ, چار ماہ, چھ ماہ یا بارہ ماہ, کتنا رہنا چاہتے ہیں بھائی. تو منافع کا یہاں پتہ دیکھو کس چیز سے لگا؟ مدت سے پتہ لگا بھائی, مدت سے. اور کبھی کبھار منافع کا پتہ عمل سے چلے گا بھائی, یہ ذکر نام لینے سے اس کام کا. مثلا آپ ایک مزدور کو بلوا کر لائے اور آپ نے کہا کہ یہ یہاں سے لے کر یہاں تک بھائی, آپ نے یہ پانچ من گندم ہے یہاں سے لے کر وہ وہاں تک آپ نے لے کر جانی ہے بھائی, جگہ بتلا دی اس کو. تو یہاں پر دیکھو عمل کو اس کو ذکر کر دیا تو اس سے منافع کا پتہ چل گیا بھائی, منافع کا پتہ چل گیا. تو کہتے ہیں ول منافع تارتن تصیر معلومتن بالمدتی, اور منافع جو ہیں کبھی منافع کبھی وہ معلوم ہو جاتے ہیں بالمدتی, کس کے ذریعے؟ مدت کے ذریعے. کس تجاری دور لسکنا, دور جمع ہے دار کی بھائی, گھر کو کہتے ہیں. سکنا کا معنی ہے رہائش. کس تجاری دور لسکنا, جیسے کرائے پر لینا, استیجار کا کیا معنی؟ کرائے پر لینا بھائی. کس تجاری دور لسکنا, جیسے کرائے پر لینا گھروں کو, لسکنا رہائش کے لیے. والارضین لزراعتی, اور کرائے پر زمینوں کو لینا, لزراعتی کس لیے؟ زراعت کے لیے, کاشتکاری کے لیے. فیصح العقد علی مدت معلومت ای مدت کانت, تو صحیح ہے عقد ایک ما کسی معلوم مدت پر, ای مدت کانت جو بھی مدت ہو, وہ چاہے تھوڑی مدت ہو چاہے زیادہ مدت ہو. بھائی میں آپ سے گھر کرایہ پر لینا چاہتا ہوں تو جتنی بھی مدت پر میں چاہوں عقد کر سکتا ہوں, لیکن مدت معلوم ہونی چاہیے. مثلا میں ایک مہینے کے لیے آپ سے لے رہا ہوں یا میں آپ سے 20 سال کے لیے لے رہا ہوں کرایہ پر, لیکن مدت ہونی معلوم چاہیے. جو بھی مدت ہو چاہے تھوڑی سی ہو چاہے زیادہ ہو. تو کہتے ہیں فَيَسِحُ الْعَقْدُ عَلَى مُدَّتٍ مَعْلُومَتٍ, تو صحیح ہے عقد معلوم مدت پر, اَيِّ مُدَّتٍ كَانَتْ جو بھی مدت ہو, یعنی تھوڑی ہو یا زیادہ. وَتَارَةً تَصِيرُ مَعْلُومَةً بِالْعَمَلِ, اور کبھی جو ہیں منافع معلوم ہو جاتے ہیں, بِالْعَمَلِ وَالتَّسْمِيَتِ عمل کے ذریعے, وَالتَّسْمِيَتِ اور ذکر کر دیں, ذکر کرنے سے, ذکر کر دینے سے یعنی بیان کر دینے سے, کہ جب ان کو بیان کر دیا, ان کو ذکر کر دیا تو وہ معلوم ہو جاتے ہیں. کمن استاجر رجلا علی صبغ صوب او خیاطۃ صوب او استاجر دابۃ, جیسے کمن استاجر رجلا, جیسے کسی نے اجرت پر رکھا رجلا کسی آدمی کو, جیسے کسی نے اجرت پر رکھا کسی آدمی کو, اعلی صبغ صوب, صبغ کا معنی ہوتا ہے رنگنا, کپڑوں کو رنگنا, رنگ دینا بھائی. کس نے اجرت پر رکھا کسی آدمی کو, اعلی صبغ صوب کس چیز کے لیے؟ ہاں کپڑوں کو رنگ دینے کی شرط پر, یعنی کپڑوں کو وہ رنگ دے گا. او خیاطۃ صوب, یا کس لیے بھائی؟ کپڑوں کو خیاطہ کہتے ہیں سلائی کو بھائی, سلائی, کپڑوں کی سلائی کے لیے. او استاجر دابۃ لیحمل علیہا مقدارا معلوما الی موضع معلوم, یا کسی نے کرائے پر لیا دابۃ کوئی جانور, کوئی لیحمل علیہا تاکہ لادے اس کے اوپر, مقدارا معلوما ایک معلوم مقدار بھائی, الى موضع معلوم ایک معلوم جگہ تک. مثلا بھائی آپ ایک جانور کو آپ نے کرایہ پر لیا تاکہ آپ اس پر بوجھ لادیں, بوجھ رکھیں, بوجھ اس سے اٹھوائیں, ایک معلوم مقدار کا بوجھ بھائی. مثلا یہ 500 من گندم پڑی ہے, اسے میں نے لے کر جانا ہے بھائی, آپ ایک گدھا کرایہ پر لے آئے, کہاں تک لے کر جانا ہے؟ مثلا 2 میل کے فاصلے پر فلاں جگہ جو ہے وہاں تک میں نے اس کو
بوجھ کو اس پر لے کر جانا ہے. تو دیکھو مقدار بھی معلوم ہوئی کہ کتنا بوجھ لے کر جانا ہے اور کہاں تک لے کر جانا ہے, دو میل. تو یہ سارا اچھا 500 من میں نے کہا, اس میں تو اب کئی چکر اس کے لگیں گے, تھوڑی مقدار کر لو, ایک چکر والی بنا لو. مثلا یہ 5 قفیس یا 7 قفیس گندم ہے بھائی, یہ آپ نے یہاں سے لے کر جانے ہیں, اور وہ جو 2 میل کے فاصلے پر فلاں جگہ ہے وہاں آپ نے پہنچانے ہیں. تو مقدار بھی معلوم ہوئی, جگہ بھی معلوم ہوئی. تو یہ مانا اب استاجر دابتن, یا کرائے پر لیا کوئی جانور, لیا حمیلا علیہا تاکہ اس پر بوجھ لا دے, مقدارم معلوم ایک معلوم مقدار, الى موضع معلوم ایک معلوم جگہ تک, او یار کا بہا مسافتم معلومتن, یا جانور کرائے پر لیا, اس کا حمل یہ یار کا بہا کا عطف ہے یا حمیلا پر بھائی, او یار کا بہا, یا کس نے جانور کرائے پر لیا کہ تاکہ اس پر سوار ہو گئے ایک معلوم مسافت تک. آپ نے بھائی ایک گھوڑا کرایہ پر لیا کہ آپ اس پر سواری کرنا چاہتے ہیں کچھ مسافت تک, اور کہاں سے کہاں تک, مثلا یہاں سے لے کر 3 میل کے فاصلے پر جو فلاں گاؤں ہے وہاں تک جانا ہے. تو یہ تو دیکھو عمل سے معلوم ہو گئے منافع کہ یہاں مقصد کیا ہے آپ کا, سواری کرنا ہے اور فلاں جگہ تک کرنا ہے, تو ذکر کر دیا تو معلوم ہو گئے منافع. وَتَارَةً تَصِيرُ مَعْلُومَةً بِالتَّعْيِينِ وَالْإِشَارَةِ, اور کبھی کبھار منافع معلوم ہو جاتے ہیں تعین اور اشارہ سے. کس کے ذریعے؟ تعین اور اشارہ کرنے سے معلوم ہو جاتے ہیں بھائی, ذکر کرنے کی بھی ضرورت نہیں. بھائی پچھلے مسئلے میں تو تھا, میں ایک جانور لایا تھا اور اس سے میں نے کیا کہا کہ مثلا 5 قفیس گندم لے کر جانے ہیں, اور کہاں تک؟ 2 میل دور جو گاؤں ہے فلاں بستی ہے وہاں تک لے کر جانے. تو وہاں میں نے ذکر کیا تھا اتنی مقدار ہے وہاں تک. بعض اوقات بھائی اشارے سے بھی بات کا تعین, اشارے سے ہو جاتی ہے تعین, پتہ لگ جاتا ہے. مثلا میں نے ایک شخص سے جانور کرایہ پر لیا اور میں نے کہا بھائی کچھ بوجھ لے کر جانا ہے, اس پر میں نے وہ 2 میل کے فاصلے پر جو بستی ہے وہاں تک, اس نے کہا بھائی کون سا کتنا بوجھ لے کر جاؤ گے, بات واضح کرو بھائی. میں نے کہا بھائی یہ سامنے آپ کے پڑا ہوا ہے بھائی, سامنے ہی گندم یہ چیز پڑی ہوئی تھی, میں نے اشارہ کر دیا یہ لے کر جانا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو یہاں پر کیا ہوا, اشارے اور تعین سے پتا چل گیا یہ بوجھ لے کر جانا ہے, یا یوں کہا 2 میل نہیں یہ بوجھ لے کر جانا ہے, وہ سامنے جو آپ کو گھر نظر آ رہا ہے وہاں تک لے کر جانا ہے. تو دیکھو اشارے کے ذریعے کیا ہو گئے, تعین ہو گئے. یہ مانا وطارتن تصیر معلومتن بالتعین والاشارتی, اور کبھی کبھار منافع معلوم ہو جاتے ہیں تعین اور اشارہ کے ذریعے. کا من استاجر رجلا لینقل هذا الطعام الى موضع معلوم, جیسے کسی نے اجرت پر رکھا کسی آدمی کو تاکہ وہ نقل کرے اس غلے کو اس معلوم جگہ تک, اشارہ کر کے بتلایا یہ غلہ ہے بھائی. صورت ساری سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو بھائی؟ یہ تو دابا ذکر کرتے جا رہے ہیں, جانور کرایہ پر لیا بوجھ لے جانے کے لیے. آج کل گاڑی کا بھی اسی طرح حکم ہوگا, آپ کو گاڑی کرایہ پر لاتے ہیں تو اسی طرح. ویجوز التجار الدور والحوانیت للسکنا, یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کوئی شخص دکان کرایہ پر لیتا ہے یا کوئی گھر کرایہ پر لیتا ہے, لیکن یہ نہیں بیان کرتا کہ میں اس میں کیا کروں گا, تو پھر کیا اجارہ صحیح ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اجارہ صحیح ہے, اجارہ صحیح ہے, کیونکہ ان چیزوں کے منافع معلوم ہیں. دکان اور گھر کا کیا نفع ہے؟ رہائش رکھے گا, دکان میں ساتھ سامان بھی رکھ سکتا ہے اس کو بیچنے کے لیے, تو لہذا ان کے منافع چونکہ معلوم ہیں لہذا اس کو ذکر نہ بھی کیا تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ سب کو پتا ہے اس کے یہی منافع ہیں بھائی.
تو کہتے ہیں ویجوز التجار الدوری, اور جائز ہے کرائے پر لینا گھروں کو. والحوانیت, حوانیت جمع ہے حانوت کی, حانوت دکان کو کہتے ہیں بھائی دکان. والحوانیتی, اور دکانوں کو بھی کرائے پر لینا جائز ہے. لسکنا, کس کے لیے؟ رہائش کے لیے بھائی, سمجھ میں, سامان بھی رکھے بیچتا بھی ہے رہائش بھی رکھتا ہے. وَإِلَّمْ يُبَيِّنْ مَا يَعْمَلُ فِيهَا, اگرچہ وہ بیان نہ کرے کہ کیا عمل کرے گا ان میں, گھر لے رہا ہے کرایہ پر یا دکان, لیکن اس نے یہ نہیں ذکر کیا کہ کیا کام اس میں کروں گا. بھائی ان میں تو کیا کیا جاتا ہے, رہائش ہی رکھی جاتی ہے بھائی, باقی رہائش رکھی جاتی ہے اور ذکر نہیں کیا. آگے فرما رہے ہیں وَلَهُ أَنْ يَعْمَلَ كُلَّ شَيْءٍ إِلَّا الْحِدَادَةِ وَالْقِصَارَةِ وَالتَّحْنِي والتحنی, اور اس شخص کے لیے جائز ہے ہر کام ان میں کر سکتا ہے بھائی. وَيَعْمَلُ كُلَّ شَيْءٍ بھائی, اور ہر کام ان میں کر سکتا ہے. إِلَّا الْحِدَادَةِ, مگر لوہاروں والا جو کام ہے وہ نہیں کر سکتا. حداد کہتے ہیں لوہار کو, حدادہ وہ لوہاروں والا کام بھائی, لوہاروں والا پیشہ. والقصار, قصار کہتے ہیں دھوبی کو بھائی, دھوبی, قصار دھوبیوں والا کام. تہن کا معنی ہوتا ہے پیسنا, پیسنا جو وہ جو چکی وغیرہ ہوتی ہے اس پر کیا کیا جاتا ہے, آٹے کو, گندم کو پیسا جاتا ہے, آٹا بنایا جاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں ہر کام اس گھر میں یا اس دکان میں کر سکتا ہے, لیکن لوہاروں والا کام, دھوبیوں والا کام اور پیسنے والا کام نہیں کر سکتا بھائی. بھائی کیوں, یہ کام کیوں نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ ان کاموں کی وجہ سے وہ عمارت کمزور ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ عمارت کو نقصان پہنچتا ہے, تو اس لیے یہ جائز نہیں. اس کا یہ معنی نہیں صرف یہ تین کام نہیں جائز باقی سب جائز ہیں. بھائی ہر وہ کام کر سکتا ہے جس سے عمارت کا نقصان نہیں ہوتا. ہاں اگر عمارت کو نقصان پہنچتا ہے, عمارت کمزور ہوتی ہے, تو ان تین کے علاوہ بھی کوئی کام ہوگا جس سے عمارت کمزور ہوتی ہے تو اس کی بھی اجازت نہیں ہے. یہ اس وقت ہے جبکہ اجازت نہیں لی, ذکر نہیں کیا میں کیا کروں گا. اگر پہلے سے بتلا دیا میں کیا کروں گا, اس میں لوہاروں والا کام کروں گا, عقد اسی بات پر ہوا ہے, پھر تو جائز ہے بھائی. یہ وہ صورت ذکر ہو رہی ہے جبکہ اس نے ذکر نہیں کیا تھا, تو ان کی وجہ سے عمارت کو نقصان پہنچتا ہے بھائی. لوہار, لوہار کے کام سے نقصان ہوگا عمارت کو. بھائی وہ ہر وقت ہتھوڑے برسائے گا یا نہیں؟ ہتھوڑے برسائے گا, تو وہ آہستہ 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 دیواروں کو, عمارت کو نقصان پہنچتا ہے. اگرچہ عرصے کے بعد وہ نقصان ظاہر ہوگا لیکن تھوڑا تھوڑا پہنچتا ضرور ہے. اسی طرح دھوبی کا کام, بھائی دھوبی بھی پہلے کیا کرتے تھے, کپڑوں کو کوٹتے تھے بھائی, تو وہ بھی کوٹے گا تو اس سے بھی عمارت کو آہستہ آہستہ نقصان پہنچے گا بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو قدیم زمانے میں تو دیواریں پکی نہیں ہوتی تھیں, کچی دیواریں ہوتی تھیں, تو اس طرح کی نہیں, تو اتنی مضبوط تو نہیں ہوتی تھی, تو وہ آہستہ آہستہ نقصان پہنچتا تھا. پیسنے کا کام, بھائی پیسنے کے سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ ہاتھ والی چکی رکھی ہوئی ہے بھائی. ہاتھ والی چکی آپ نے دیکھی ہے یا نہیں بھائی؟ ہاں, وہ ہاتھ کے دو, ایک پتھر نیچے ہوتا ہے, اس کے اوپر ایک پتھر ہوتا ہے, اس کو ہاتھ سے گھماتے جاتے ہیں, گندم درمیان میں ڈالتے ہیں, وہ سائڈوں پر کناروں پر آٹا بن کر نکلتے جاتا ہے بھائی. تو وہ نہیں بھائی, اس سے نہیں نقصان, مراد ہے وہ پنچکی بھائی. بعض علاقوں میں ہوتا ہے بھائی کہ پانی پر چکی بناتے ہیں بھائی, تیز پانی اوپر پہاڑ کی طرف سے آ رہا ہے, اسی پر ایک پانی کی جو راستہ ہے اس کے اوپر چکی بنا دیتے ہیں, کمرہ بنا دیتے ہیں, اور وہ بڑا وزنی پتھر ہوتا ہے بھائی, اور وہ پانی کے زور پر گھومتا ہے اور اس میں گندم پیستے ہیں بھائی. سمجھ میں آئے؟ تو اس قسم کی چکی جس سے نقصان ہوتا ہو بھائی, تو ان کی اجازت نہیں ہوگی. میں نے ضابطہ ذکر کر دیا بھائی, جس عمل سے عمارت کو نقصان پہنچے گا وہ نہیں کر سکتا, جس سے نقصان نہیں پہنچتا وہ
کر سکتا ہے. اب اگر آج کے زمانے میں آپ دیکھیں دھوبیوں والا کام ہے, اس سے نقصان نہیں پہنچتا تو کر سکتا ہے, پیسنے والا کام ہے نقصان نہیں پہنچتا تو کر سکتا ہے, لیکن اگر نقصان اب بھی پہنچتا ہے تو نہیں کر سکتا بھائی. وَيَجُوزُ اسْتِیجَارُ الْأَرَاضِ لِلزَّرَاعَةِ, اور جائز ہے کرائے پر لینا زمینوں کو, لِلزَّرَاعَةِ کس کے لیے؟ زراعت کے لیے, کاشتکاری کے لیے بھائی, فصلوں کے فصل بونے کے لیے زمین کرائے پر لینا جائز ہے. وَلِلْمُسْتَاجِرِ الشِّرْبُ وَالطَّرِيقُ وَإِن لَّمْ يَشْتَرِطْ, بھائی اور کرائے پر لینے والے کے لیے شرب کہتے ہیں پانی کی باری, پانی کی باری, طریق راستہ, اور کرائے پر لینے والے کے لیے پانی کی باری بھی ہوگی اور راستہ بھی ہوگا. وَإِن لَّمْ يَشْتَرِطْ, اگرچہ وہ اس کی شرط نہ لگائے بھائی, بھائی میں آپ کے پاس آیا بھائی زمین کرائے پر لی فصل کاشت کرنے کے لیے, تو اب بعد میں میں نے ہل چلانا شروع کیا, ہل چلایا اس میں, اب میں پانی لگانے لگا ہوں تو مالک آ گیا بھائی, اس نے کہا نہیں بھائی پانی کی بات تو نہیں ہوئی تھی, پانی نہیں لگا سکتے آپ یہاں پر بھائی, پانی ہم نہیں دیں گے آپ کو, آپ کی کوئی باری نہیں ہے. نہیں بھائی پانی کی باری ذکر کرے یا نہ کرے خود بخود عقد میں کیا ہوئی شامل, کیوں؟ کیونکہ اس کو تو ضروری ہے, اس کے بغیر تو فصل صحیح طرح ہوگی نہیں بھائی. اسی طرح راستے کا ذکر نہیں کیا, راستے کا اب وہ جاتا ہے اس کو راستہ ہی کوئی نہیں بھائی, تو راستہ خود بخود ذکر کرے یا نہ کرے بھائی, اگر راستہ نہیں ہے تو پہنچے گا کیسے زمین پر بھائی, تو راستہ خود بخود کیا ہوگا داخل ہو جائے گا بھائی, ملے گا اسے بھائی, اسے راستہ دیا جائے گا. یہ معنی ولی المستاجر الشرب والطریق وان لم یشترط, اور کرائے پر لینے والے کے لیے پانی کی باری بھی ہوگی اور راستہ بھی ہوگا اگرچہ وہ شرط نہ لگائے. ولا یصح العقد حتی یسمی ما یزرع فیہا او یقول علی ان یزرع فیہا ما شاء, اور عقد صحیح نہیں ہوگا یہاں تک کہ وہ ذکر کر دے وہ چیز جو اس میں کاشت کرے گا, او یقول یا یوں کہے اعلی ان یزرع فیہا ما شاء, کہ اس شرط پر کہ اس میں کاشت کرے گا جو بھی وہ چاہے گا. بھئی یاد رکھو زمین جب آپ کرایہ پر لے رہے ہیں فصل کے لیے تو یہ ذکر کرنا ضروری ہے کہ میں اس میں کون سی فصل کاشت کروں گا, اس کے بغیر ہی آپ نے زمین کرایہ پر لے لی تو یہ عقد صحیح نہیں ہوا, کیونکہ اب آگے جھگڑا ہوگا بھائی, کیونکہ فصلیں بہت مختلف قسم کی ہیں, بعض فصلیں ایسی ہوتی ہیں جن سے زمین کو نقصان پہنچتا ہے بھائی, تو اب یہ اس قسم کی فصل کاشت کرنے لگے گا اور مالک کیا کہے گا اس کی تو اجازت نہیں, تو جھگڑا ہوگا, لہذا پہلے سے یہ ذکر کیا جائے کہ کون سی فصل کاشت کرنی ہے, یا یہ کہہ دے کہ میں اس شرط پر زمین کرائے پر لیتا ہوں کہ میں جو چاہوں گا اس میں کاشت کروں گا, تو اب اس صورت میں عقد صحیح ہو گیا اور وہ جو چاہے کاشت کر سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی والا ایسے خلق تو عقد صحیح نہیں ہوگا حتی یسمی ما یزرع فیہا, یہاں تک کہ بیان کر دے وہ چیز جو اس میں کاشت کرے گا, او یقولا یا یوں کہہ دے اعلی اس شرط پر کہ ان یزرع فیہا ما شاء, کہ وہ اس میں کاشت کرے گا جو وہ چاہے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھو ایک آدمی نے دوسرے سے زمین لی فصل کاشت کرنے کے لیے, اور آپ نے پڑھا ہے مدت معلوم ہونا یہاں ضروری ہے بھائی, تو اس نے کہا بھائی مثلا میں 5 ماہ کے لیے آپ سے یہ زمین کرایہ پر لیتا ہوں اتنے پیسوں کے بدلے میں, اس شرط پر کہ میں اس میں جو چاہوں گا کاشت کروں گا, چنانچہ ان دونوں کے درمیان عقد ہوا, اس نے اس میں کھیت کو تیار کیا, اس میں فصل کاشت کر دی, فصل کاشت کی, فصل بڑھتے بڑھتے وقت پورا ہوا بھائی, مدت پوری ہو گئی وہ 4 یا 5 مہینے جو بیان ہوئے تھے, لیکن فصل ابھی تیار نہیں ہوئی, مثلا دھوپ صحیح نہیں لگی اس کو بھائی, ابھی کم از کم 20 دن یا مہینہ اور لگے گا بھائی, اب کیا کریں گے بھائی؟ تو یاد رکھیے اس صورت کے اندر مدت تو پوری ہو گئی
لیکن ہم جس نے فصل کاش کی تھی اس کو یہ نہیں کہیں گے بھائی بس اب فصل اکھاڑو یہاں سے لے جاؤ بھائی فوراً کر. وجہ یہ کہ اس طرح اس کی فصل ضائع ہوتی ہے بیچارے کی. تو آپ فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ اس کو تھوڑا وقت دے دیا جائے گا جب تک کہ فصل تیار نہیں ہو جاتی. فصل تیار ہونے تک اس کو کیا کیا جائے گا؟ وقت دے دیا جائے گا. تو بھائی فصل کا وقت ہم اس کو دیتے ہیں تو ادھر بیچارے زمین والے کا بھی تو نقصان ہے. ایک مہینے تک اس کی زمین مزید دوسرے کے ہاتھ میں رہے گی. کہتے ہیں بھائی مفت میں نہیں اس کے پاس رہے گی بلکہ اس سے اجر مثل لیا جائے گا. یعنی اس جیسی زمین کا ایک جتنی مدت مزید دی مثلا ایک ماہ مزید دینی پڑی تو اس مدت کا جو اس جیسی زمین کا جو کرایہ بنتا ہے وہ اس سے لے لیا جائے گا. تو دیکھو زمین کے مالک کو جو زائد مدت تھی اس کا کرایہ مل گیا اور فصل والے کی فصل بچ گئی بھائی. تو دونوں کی رعایت ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی. ویجوز ان یستاجر الساحۃ لیبنی فیہا او یغرس فیہا نخلا او شجرا. صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی دوسرے سے خالی زمین کرایہ پر لیتا ہے کہ میں اس کے اندر عمارت تعمیر کروں گا یا میں اس کے اندر درخت لگاؤں گا بھائی, باغ بناؤں گا, تو کیا ایسا کر سکتا ہے؟ یعنی کہتے ہیں ہاں بھائی کر سکتا ہے, زمین خالی زمین کرائے پر لینا تاکہ اس میں وہ مستاجر کیا کر لے, اپنی بلڈنگ بنا لے, اپنی عمارت بنا لے یا درخت لگائے, یہ جائز ہے. لیکن مدت معلوم ہونی چاہیے بھائی. تو میں نے مثلا آپ سے زمین لی کرایہ پر 5 سال کے لیے بھائی, عقد ہو گیا اور کس شرط پر لیا کہ میں اس میں کیا بناؤں گا, عمارت لگاؤں گا یا درخت لگاؤں گا, وہ میں نے بیان کر دیے کہ کیا کروں گا اس میں, تو یہ درست ہے. لیکن جب مدت پوری ہو گئی 5 سال پورے ہو گئے تو اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی اب جس نے درخت لگائے تھے یا جس نے بلڈنگ بنائی تھی عمارت بنائی تھی بھائی مدت پوری ہو گئی عقد پورا ہو گیا تو زمین کا مالک اس کو کہے گا لاؤ بھائی میری زمین میرے حوالے کرو اور اپنے درخت اور بلڈنگ یہاں سے لے جاؤ. اپنے درخت اور بلڈنگ کیا کرو یہاں سے لے جاؤ بھائی, درختوں کو اکھاڑو بلڈنگ کو گراؤ لے جاؤ اس کو یہاں سے, میری زمین میرے حوالے کرو. صورت ساروں کو سمجھ میں آ گئی بھائی, کیونکہ 5 سال کا عقد ہوا تھا عقد پورا ہو گیا. تو کہتے ہیں ویجوز و ان یستاجر الساحۃ, ساحہ کہتے ہیں خالی زمین کو, خالی زمین بھائی. ویجوز و ان یستاجر الساحۃ, اور جائز ہے کہ کرائے پر لے کوئی کسی خالی زمین کو, لیبنی فیہا تاکہ اس کے اندر کیا کرے, بنا یبنی کے کیا معنی ہوتے ہیں, عمارت بنانا, تاکہ اس میں کوئی عمارت بنائے, او یغرس فیہا یا اس کے اندر درخت لگائے. غرس یغرسو کے معنی ہوتے ہیں درخت لگانا, درخت بونا, یا اس میں درخت بوئے گا جی, یا اس میں بوئے گا نخلن اور شجرن بھائی, کیا لگائے گا اس کے اندر, کھجور کا درخت اور شجرن, نخل کھجور کے درخت کو کہتے ہیں, شجر عام ہے بھائی کھجور کا درخت, یا اور دوسرے درخت لگائے گا اس میں, تو یہ جائز ہے مولانا خالی زمین کرائے پر دینا بلڈنگ کے لیے یا باغ لگانے کے لیے. اچھا آگے بھائی کیا میں نے مسئلہ ذکر کیا آپ کو کہ جب مدت پوری ہو جائے تو مستاجر کو کیا کہا جائے گا, اپنے درخت لے جاؤ ادھر سے, اپنی بلڈنگ لے جاؤ ادھر سے, لے جاؤ ادھر سے. بھائی کیا وجہ ہے آپ تھوڑا وقت اور اس کو کیوں نہیں دے دیتے؟ فصل کے مسئلے میں تو ہم نے کیا کیا تھا, تھوڑا وقت اور دے دیا تھا. یہاں آپ تھوڑا وقت بھی نہیں دیتے بلکہ کیا کہتے ہیں, وقت پورا ہو گیا اب اسے کیا کہا جائے گا, اپنی چیز اکھاڑو یہاں سے لے جاؤ. کہتے ہیں وجہ یہ کہ فصل ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں لگائی جاتی, اس نے تو کچھ نہ کچھ عرصے کے بعد کٹنا ہی ہے, جبکہ بلڈنگ اور درخت تو کیا ہوتے ہیں, ان کا کوئی وقت نہیں ہوتا, وہ تو ہمیشہ کے لیے لگائے جاتے ہیں. تو یہاں کوئی ہم مزید وقت بھی دے دیں
تو کوئی انتہا ہے کہ اس کی کسی وقت پر بھائی؟ نہیں, فصل کی تو انتہا تھی کہ ایک مہینے بعد اس نے ہر حال میں پک ہی جانا تھا, اس نے کٹنا ہی تھا بھائی. لیکن ان درختوں یہ تو سالہ سال تک لگے رہ سکتے ہیں بھائی, بلڈنگ بھی سالہ سال تک رہے گی, تو وہاں مدت کی کوئی انتہا نہیں ہے. تو اب اگر اس کو یہاں پر بھی وقت ہم دیں تو پھر تم زمین کے مالک کا نقصان ہوگا بھائی. تو لہذا اسے کہا جائے گا کہ یہ اکھاڑو اور لے جاؤ, اکھاڑو اور لے جاؤ. ہاں, لیکن اگر اس بلڈنگ کے اکھاڑنے سے, گرانے سے اور درختوں کے اکھاڑنے سے اس کی زمین کو نقصان ہوتا ہے, تو اب زمین کے مالک کو اختیار ہے, وہ کہہ سکتا ہے مستاجر کو, نہیں بھائی بلڈنگ میں تمہیں نہیں اکھاڑنے دوں گا بھائی, کیونکہ میری زمین کو نقصان پہنچے گا, یا درخت نہیں اکھاڑو گے لے کے جاؤ گے, اس سے کیا ہوگا, میری زمین کو نقصان پہنچے گا, ہاں ان کے پیسے میرے سے لو اور چلے جاؤ, یہ تمہیں یہاں سے اکھاڑ کر لے جانے کی اجازت نہیں. اور یہ بھی یاد رکھنا, پھر پوری بلڈنگ کے پیسے وہ نہیں دے گا پورے عمارت کے, بلکہ ملبے کے پیسے دے گا. کس کے پیسے دے گا؟ یا اکھڑے ہوئے درختوں کے پیسے دے گا. بھائی ملبے کے پیسے کیوں؟ بلڈنگ تو تیار کھڑی ہے. کہتے ہیں وجہ یہ کہ مدت اجارہ پوری ہو چکی تھی, اور اگر زمین کو نقصان نہ ہوتا تو ہم اس کو کیا حکم دیتے, بلڈنگ اکھاڑ کر لے جاؤ, درخت اکھاڑ کر لے جاؤ. تو کیا وہ سالم بلڈنگ یہاں سے لے کر جاتا یا ملبہ لے کر جاتا؟ ملبہ لے کر جاتا. تو اب ہم ملبے ہی کی تو اس کو قیمت دیں گے بھائی. اگر وہ لے جانا بھی چاہتا تو کیا لے کر جاتا؟ ملبہ. اور اس وقت زمین کو نقصان ہو رہا ہے, ہم اس کو لے جانے نہیں دے رہے, تو معلوم ہوا ہم نے صرف اس کا ملبہ روکا ہے, ملبہ. تو لہذا کیا کس کے پیسے ملیں گے اسے؟ ملبے کے پیسے ملیں گے. اور یا پھر وہ کیا کرتا, اگر درخت لے کر جاتا تو اسی طرح لے کر جاتا یا اکھاڑ کر لے کر جاتا بھائی؟ اکھاڑ. تو ہم بھی اکھڑے ہوئے درختوں کے پیسے لگائیں گے, گری ہوئی بلڈنگ کے پیسے اس کو دیں گے, تیار بلڈنگ کے نہیں دیں گے. تو لہذا بھائی معلوم ہوا کہ مدت جب پوری ہو جائے تو بلڈنگ والے کو کہا جائے گا بلڈنگ اور درخت اکھاڑ کر لے جاؤ. ایک صورت تو یہ ہو گئی. لیکن اگر زمین کو نقصان پہنچتا ہے تو اس صورت کے اندر اب اس اختیار زمین کے مالک کا ہوگا, وہ چاہے تو کیا کر سکتا ہے, ملبے کے پیسے دے کر, یعنی اکھڑی ہوئی بلڈنگ کے پیسے دے کر اور اکھڑے ہوئے درختوں کے پیسے دے کر زمین, وہ بلڈنگ اور درخت اس سے لے لے. تو اختیار کس کا ہوا؟ زمین کے مالک کا. لیکن اگر زمین کو کوئی نقصان نہیں تو پھر اس مستاجر کو اختیار ہے, وہ چاہے تو زمین پر بلڈنگ کو رہنے دے, درختوں کو رہنے دے, اور زمین کے مالک سے ان کے پیسے لے لے. مثلاً بھائی آپ نے میری زمین کے اندر کیا بنائی, بلڈنگ بنائی, یا آپ نے اس میں کوئی درخت لگائے بھائی. اب وقت پورا ہو گیا, اب ہونا یہ چاہیے کہ آپ کیا کریں, اس بلڈنگ اور درختوں کو اکھاڑ کر لے جائیں. اور آپ کے اس اکھاڑنے کی وجہ سے اگر میری زمین کو نقصان ہوتا ہے پھر تو مالک کا اختیار ہے, وہ اکھاڑنے نہیں دے گا. لیکن اگر نقصان نہیں ہوتا پھر بھی میں مثلاً آپ سے کہتا ہوں کہ بھائی اب بلڈنگ بنی ہوئی ہے, کیوں گرا آپ لے کر جائیں گے, آپ کے ہاتھ بھی ملبہ آئے گا, آپ کیوں کریں ملبے کی قیمت مجھ سے یہیں وصول کر لیں. اکھڑے ہوئے درخت آپ کے ہاتھ آئیں گے, آپ اکھڑے ہوئے درختوں کی قیمت میرے سے وصول کر لیں اور یہ بلڈنگ اور درخت میری زمین میں ہی رہنے دیں, میرے کام آ جائیں گے بھائی. میں نے کہا بھائی, زمین کے مالک نے کہا. تو کہتے ہیں اب اس مستاجر کا اختیار ہے, وہ چاہے تو چھوڑ دے پیسے ان کے لے لے اکھڑے ہوئوں کے, اور چاہے تو نہ چھوڑے لے جائے بھائی. یہ وہ صورت ہے جب زمین کو نقصان, جب نقصان نہیں ہے تو کس کا اختیار ہے چھوڑنے یا نہ چھوڑنے میں؟ مستاجر کا, وہ کرائے پر لینے والے کا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور ایک صورت یہ ہے کہ دونوں آپس میں باہمی طور پر رضامند ہوتے ہیں, وہ زمین والا
بلڈنگ کو رہنے دیتا ہے اور وہ بلڈنگ والا اپنی بلڈنگ کو اکھاڑ کر نہیں لے جاتا, بھائی دونوں کہتا چلو بلڈنگ یہی رہنے دو, بلڈنگ میری رہے گی زمین تمہاری رہے گی, دونوں اس سے نفع اٹھائیں گے, تو یہ بھی جائز ہے مولانا. سمجھ میں آیا, عقد ختم ہو چکا, بلڈنگ اور درخت نہیں اکھاڑ کر لے کر جاتا آپس کی رضامندی سے, تو بلڈنگ کس کی ہے؟ اس مستاجر کی, اور زمین کس کی ہے؟ زمین کے مالک کی, اور دونوں مل کر کیا کر لیں, اس سے نفع اٹھائیں, یہ بھی جائز ہے. صورتیں سمجھ میں آ گئیں. فإذا انقضت مدة الإجارة, جب پوری ہو جائے, جب گزر جائے مدت اجارہ کی, لازمہ تو مستاجر پر لازم ہے, ان يقلع البناء والغرس, کہ وہ اکھاڑ لے, قلع یقلع کے معنی ہوتے ہیں اکھاڑنا, تو اس مستاجر پر لازم ہے, ان يقلع البناء اکھاڑ لے عمارت کو, والغرس, غرس کہتے ہیں وہ جو درخت لگائے گئے تھے, وہ درخت بھائی وہ اکھاڑ لے عمارت کو اور ان لگائے ہوئے درختوں کو, ویسلمھا فارغتن, اور اسے سپرد کر دے, ہا زمین راجے ہے زمین کو بھائی, عرض کو, ساحہ یا ساحہ کو, اور فارغ حوالے کر دے وہ خالی زمین, وہ زمین, ویسلمھا اور حوالے کر دے وہ زمین, فارغتن خالی کر کے, الا ان يختار صاحب الارض ان يغرم له قيمه ذلك مقلوعا ويتملكه, مگر یہ کہ اختیار کرے پسند کرے زمین والا یعنی زمین کا مالک, ان يغرم له, غرم يغرم کے معنی ہوتے ہیں زمان دینا بھائی ادا کرنا, مگر یہ کہ زمین والا اسے زمان ادا کر دے, اسے زمان دے دے, کیا زمان دے دے, قیمت ذالکا, اس کی قیمت بھائی ان درختوں کی یا ان بلڈنگ کی کیا کرے, قیمت دے دے, مقلوعن, اس حال میں کہ وہ کیا ہوں, اکھڑے ہوئے, اکھڑی ہوئی بلڈنگ کی قیمت دے گا بھائی, اکھڑے ہوئے درختوں کی قیمت دے گا بھائی, سمجھ میں آیا, کیونکہ اس نے بھی تو اکھاڑ کر ہی لے کر جانے تھے, سالم تو وہ بھی نہیں لے کر جا سکتا تھا, تو اکھڑے ہوئے ان کے اس حال میں کہ وہ اکھڑے ہوئے ہوں, تو وہ ان کی قیمت دے دے, ویتملکہ, اور اس کا مالک بن جائے, ان کی قیمت دے دے گا, اس اکھڑی ہوئی بلڈنگ کے قیمت دے دے گا اور اس بلڈنگ کا مالک بن جائے گا, یا اکھڑے ہوئے درختوں کی قیمت دے دے گا اور ان لگے ہوئے درختوں کا مالک بن جائے گا. یہ کب ہے؟ اگر زمین والا پسند کرے, لیکن میں نے تفصیل بتلا دی, یہ تفصیل اس صورت میں ہے جبکہ زمین کو نقصان پہنچتا ہو, تو اب زمین والے کا اختیار ہے, وہ چاہے تو کیا کرے, پیسے دے کر ان چیزوں کا مالک ہو جائے, لیکن اگر زمین کو نقصان نہیں پہنچتا پھر اختیار کس کا ہے, پھر اس مستاجر کا اختیار ہے, پھر زمین والے کی مرضی نہیں چلے گی بھائی. او یرضا, یا وہ زمین والا راضی ہو جاتا ہے, بترکی علی حالہ, کہ ان کو کیا, اس کو کیا کر دیا جائے, چھوڑ دیا جائے اس کی حالت پر, یعنی یہ بلڈنگ یا یہ درخت لگے رہیں, فیکون البناء لہذا والارض لہذا, تو اس صورت میں بلڈنگ اس کی ہوگی اور زمین اس کی ہو جائے گی, اور پھر دونوں اس سے نفع اٹھائیں بھائی. ویجوز استیجار الدواب للرکوب والحمل, اور جائز ہے کرائے پر لینا جانوروں کو, لرکوبی, سواری کے لیے, والحملی, اور بوجھ لادنے کے لیے, یعنی باربرداری جس کو کہتے ہیں, باربرداری, تو جائز ہے کرائے پر لینا جانوروں کو, لرکوبی والحملی, سواری کے لیے اور باربرداری کے لیے, فإن أطلق الركوب, یہاں ایک بات یاد رکھیے, ایک ضابطہ بھائی, کہ یہ جو عین مستاجرہ ہوتی ہے یہ امانت ہوتی ہے مستاجر کے ہاتھ میں. آپ میرے سے گاڑی کرایہ پر لے کر گئے بھائی, گاڑی کرایہ پر لے گئے,
تو میں ہوا موجر، آپ کون ہوئے؟ مستاجر، اور یہ گاڑی کیا ہوئی؟ مستاجر، جس کو کرایہ پر لیا گیا ہے۔ یہ گاڑی کیا ہوئی؟ یاد رکھیے، یہ جو مستاجر ہوتی ہے یہ امانت ہوتی ہے مستاجر کے ہاتھ میں۔ تو یہ گاڑی اب آپ کے قبضے میں میں نے دے دی ایک دن کے لیے، تو یہ اب آپ کے پاس امانت ہے۔ اور امانت کا کیا حکم ہے؟ اگر وہ ہلاک ہو جائے تو زمان آتا ہے یا زمان نہیں آتا؟ زمان نہیں آتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اب لہذا اب گاڑی آپ کے پاس ہلاک ہو گئی تو آپ پر زمان نہیں، لیکن شرط یہ کہ آپ نے تعدی نہ کی ہو، زیادتی نہ کی ہو۔ اگر آپ نے زیادتی کی ہے تو پھر آپ پر کیا آ جائے گا؟ زمان آ جائے گا بھائی۔ معلوم ہوا آج کل جو عقد کرتے ہیں کرائے پر گاڑیاں لیتے ہیں اور اس میں یہ شرط لگاتے ہیں کہ اگر گاڑی کا ایکسیڈنٹ یا نقصان ہوا تو کیا کرو گے؟ زمان دو گے، نقصان پورا کرو گے۔ یہ شرط باطل ہے، اور شرط باقاصد جب بے میں شرط فاسد لگاؤ تو بے کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد۔ تو اجارہ بھی بے کی طرح ہے، اس میں بھی شرط فاسد لگاؤ تو اجارہ کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اجارہ معلوم ہوا۔ آج کل اکثر اجارے جو ہو رہے ہیں فاسد ہیں بھائی۔ اچھا بھائی، تو میں نے آپ کو بتلایا بھائی کہ عین مستاجرہ جو ہے یہ امانت ہوتی ہے مستاجر کے پاس، اور اگر یہ ہلاک ہو جائے بغیر تعدی کے تو اس صورت میں زمان نہیں، لیکن اگر تعدی کی اور ہلاک ہوئی تو پھر اس صورت میں زمان آئے گا، جیسے امانت کے اندر بھی پھر زمان آ جاتا ہے جب انسان کیا کرے اس میں تعدی کرے بھائی، تعدی کرے۔ تو مثلا ایک آدمی نے دوسرے سے کوئی جانور سواری کے لیے لیا، کہ گھوڑا آپ نے سواری کے لیے لیا کہ میں اس پر سواری کرنا چاہتا ہوں، یہاں سے مثلا 2 میل دور بستی تک اس پر جانا ہے بھائی، تو یہ عقد ٹھیک ہے۔ لیکن اب یاد رکھیے آپ ہی کو سوار ہونے کی اجازت ہے، کیونکہ آپ نے اپنا ذکر کیا تھا بھائی، کسی اور کے لیے اس پر سوار ہونا جائز نہیں ہے بھائی۔ اور اگر آپ کسی اور کو سوار کرواتے ہیں تو یہ آپ نے تعدی کی، لہذا اب اگر وہ جانور ہلاک ہوا تو اس صورت میں آپ پر زمان بھی آئے گا بھائی، کیونکہ آپ نے تعدی کی ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ سواری کرنے والے مختلف ہوتے ہیں، بعض کو سواری کا طریقہ آتا ہے جانور کو نقصان نہیں پہنچتا، بعض کو سواری کا طریقہ نہیں آتا تو اس سے جانور کو نقصان پہنچتا ہے۔ اسی طرح یاد رکھیے، اب آپ حکم لگا دیں گے، وہ چیزیں جو استعمال کرنے والے کے بدلنے سے ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا، وہاں پر کوئی دوسرا بھی استعمال کر لے گا تو اس صورت میں زمان نہیں آئے گا، کیونکہ وہاں پر استعمال کرنے والے کے بدلنے سے اس چیز پر کوئی اثر ہی نہیں پڑتا۔ لیکن وہ چیزیں جہاں استعمال کرنے والا بدلتا ہے تو چیز پر بھی اثر پڑتا ہے، وہاں پر دوسرے کو، جس کو ذکر کیا اسی کو استعمال کی اجازت ہوگی، دوسرے کو استعمال کی اجازت نہیں۔ دیکھو جیسے میں نے ایک مثال ذکر کر دی سواری، بھائی سواری کے اندر آپ سوار ہوتے ہیں، آپ کا سوار ہونا مختلف، ایک دوسرا شخص سوار ہوتا ہے اس کا سوار ہونا، آپ کو ہو سکتا ہے سواری آتی ہے، آپ جانور پر بیٹھیں گے بھی اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا بھائی، لیکن اگر آپ دوسرے شخص کو بٹھاتے ہیں ہو سکتا ہے اس کو سواری نہ آتی ہو تو اس سے کیا ہو، جانور کو نقصان ہو۔ تو لہذا یہاں پر دیکھو استعمال کرنے والے کے بدلنے سے چیز مختلف ہوتی ہے، اس پہ مختلف اثر پڑتا ہے۔ تو یہاں اب جس کا ذکر کیا ہے وہی سوار ہو سکتا ہے، وہی استعمال کر سکتا ہے، کوئی اور استعمال، تو اب آپ نے اپنا ذکر کیا تھا تو اب آپ ہی اس گھوڑے پر سوار ہو سکتے ہیں، اگر آپ کے علاوہ کوئی اور سوار ہوتا ہے اور گھوڑا ہلاک ہوا تو اس صورت میں آپ پر کیا آئے گا، زمان آئے گا۔ اب آپ مجھے مسئلہ بتلائیے بھائی، ایک آدمی نے دوسرے سے کرائے پر کپڑے لیے بھائی، کپڑے لیے پہننے کے لیے اجرت پر کہ میں ان کو پہنوں گا، تو اب وہ خود پہنے تو اس صورت میں تو اس پر زمان نہیں، کیونکہ امانت ہے، جب تک تعدی نہیں کرتا زمان نہیں۔
لیکن اب آپ مجھے بتائیے اگر وہ کسی اور کو وہ کپڑے پہناتا ہے تو اس صورت میں زمان آئے گا یا نہیں آئے گا؟ زمان آئے گا, اس لیے کہ کپڑے پہننے والے مختلف ہوتے ہیں, کوئی کیا کرتا ہے احتیاط سے استعمال کرتا ہے, کوئی احتیاط سے استعمال نہیں کرتا بھائی, تو لہذا اس صورت میں بھی زمان آئے گا. اسی طرح مثلاً بھائی آپ نے گھر کرائے پر لیا, گھر کرائے پر لیا, اب اس میں آپ بھی رہائش رکھ سکتے ہیں اور آپ چاہیں تو کسی اور کی بھی رہائش رکھوا سکتے ہیں, مطلب خود نہیں ٹھہرتے بلکہ کس کو ٹھہرا دیتے ہیں, کسی اور, زید کو مثلاً ٹھہرا دیا, تو یاد رکھیے اس صورت میں زمان نہیں آئے گا بھائی. کیوں نہیں زمان آئے گا؟ کیونکہ یہاں استعمال والا بدل بھی جائے تو عمارت پر کوئی اثر نہیں پڑتا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جو چیز بدلتی ہے استعمال کرنے والے کے بدلنے سے وہاں پر جس کی اجازت دی ہے اس کے علاوہ کوئی اور استعمال نہیں کر سکتا, اور جہاں جو چیز بدلتی ہے, جو چیز نہیں بدلتی وہاں پر استعمال کرنے والا بدل بھی جائے تو زمان نہیں آئے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ ایک تو یہ صورت تھی کہ مثلا آپ نے اپنی اجازت لی کہ میں اس پر سواری کروں گا یا میں یہ کپڑے پہنوں گا, تو آپ ہی پہن سکتے ہیں کوئی اور نہیں پہن سکتا. ایک یہ ہے کہ مطلق رکھا بھائی, اس نے آپ کو گھوڑا دیا کہ جو بھی اس پر چاہے سواری کر لے, یا کپڑے دیے کہ جو بھی ان کو چاہے پہن لے اس مدت کے اندر, تو اب مطلق ہے ہمارا نا, اب زمان نہیں آئے گا, چاہے آپ پہن لیں چاہے زید پہن لے. صورت سمجھ میں آگے؟ ہاں, لیکن ایک کر سکتا ہے, اس نے ایک کی اجازت دی, اگر آپ نے پہننا شروع کر دیا تو اب آپ ہی پہن سکتے ہیں, اب زید کو نہیں پہنا سکتے, یا زید کو پہنا دیے تو اب آپ نہیں پہن سکتے کیونکہ اس نے ایک کی اجازت دی تھی بھائی. اسی طرح سواری کے لیے جانور دیا ہے, اگر اس نے ایک کی اجازت دی ہے تو اب بس آپ سوار ہو گئے تو اب آپ ہی سوار ہو سکتے ہیں, زید سوار نہیں ہو سکتا. اور مثلا اس نے تو یہ کہہ کر جانور دیا تھا کہ جو مرضی اس پر کیا کر لے, سواری کر لے, سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو اس صورت میں اب آپ نے زید کو پہلے سوار کروا دیا تو اب زید ہی سوار ہو سکتا ہے, اس پر آپ سوار نہیں ہو سکتے. تو کہتے ہیں ویجوز التجار الدوابل الرکوب والحمل, اور جائز ہے کرائے پر لینا جانوروں کو سواری کے لیے, والحمل اور بوجھ لادنے کے لیے, فان اطلق الرکوب جاز له ان یرکبها من شاء, پس اگر مطلق رکھا سواری کو, مطلق رکھنے کا کیا معنی ہے, یعنی یہ کہا کہ جو چاہے اس پر سوار ہو جائے, یہ معنی ہے مطلق رکھا سواری کو, جاز لہ تو جائز ہے اس مستاجر کے لیے, ایور کی بہا کہ وہ اس پر سوار کروائے, من شاء جسے چاہے, وکذالک ان استاجر ثوبا للبس, اور اسی طرح ہے اگر اس نے کرائے پر لیا کوئی کپڑا پہننے کے لیے, یعنی اگر اپنا ذکر کیا ہے تو خود ہی پہن سکتا ہے, اگر مطلق رکھا ہے تو پھر اس صورت میں جسے بھی چاہے پہنا سکتا ہے, لیکن جس نے ایک دفعہ پہن لیا پھر کوئی دوسرا اس کو پہن نہیں سکتا. جی, اور اسی طرح ہے اگر کپڑا اس نے لیا کرائے پر پہننے کے لیے, وہ اطلاقہ اور مطلق رکھا, تو پھر جس کو چاہے پہنا سکتا ہے. فَإِن قَالَ لَهُ, اگر کہا مستاجر نے بھائی موجر سے, اعلیٰ کہ میں گھوڑا تم سے کرائے پر لیتا ہوں, اعلیٰ شرط کے لیے, اس شرط پر, اَن يَرْكَبَهَا فُلَانٌ, کہ اس پر کون سوار ہوگا, فلاں سوار ہوگا, ذکر کر دیا اس کو, او یلبس الثوب فلان, یا اس کپڑے کو فلان آدمی پہنے گا, فارکبہ غیرہ او البسہ غیرہ کان ضامنا, پس اس نے سوار کیا اس پر اس کے علاوہ کسی اور کو, یا کسی اور کو وہ کپڑا پہنایا, کان ضامنا, تو یہ مستاجر کیا ہوگا, ضامن ہوگا, ان عاقبت الدابۃ او تلف الثوب, اگر ہلاک ہوا وہ جانور یا تلف ہوا برباد ہوا وہ کپڑا بھائی, اگر وہ جانور یا وہ کپڑا ہلاک ہوا برباد ہوا تو اس صورت میں اس پر کیا آئے گا, زمان آئے گا بھائی.
یہ معنی نہیں ہے کہ وہ کسی اور کو سوار کرواتے ہی فوراً اس پر کیا آ جائے گا زمان. ہاں اگر نقصان ہوا تو زمان آئے گا, لیکن اگر خود ہی سوار ہے تو پھر نقصان بھی ہو جائے بشرطے کہ تعدی نہ کی ہو تو زمان نہیں ہے. وَكَذَلِكَ كُلُّ مَا يَخْتَلِفُ بِاخْتِلَافِ الْمُسْتَعْمِلِ, اور اسی طرح ہے ہر وہ چیز جو بدلتی ہے مختلف ہوتی ہے استعمال کرنے والے کے بدلنے سے, یعنی اس میں بھی یہی حکم لگا دیں گے زمان آ جائے گا اگر ذکر ایک کا کیا اور استعمال دوسرے نے کی اور پھر نقصان پہنچا اس چیز کو. فَأَمَّا الْعَقَارُ, باقی زمین غیر منقولی چیز جو ہے یعنی جائیداد وغیرہ ہے, زمین ہے, باغ ہے, تو اسی طرح اور باقی جو جائیداد ہے یا غیر منقولی چیزیں ہیں, وَمَا لَا يَخْتَلِفُ بِاخْتِلَافِ الْمُسْتَعْمِلِ, اور وہ چیزیں جو بدلتی نہیں ہیں استعمال کرنے والے کے بدلنے سے, یہ جو ہیں. فَإِن شَرَطَ سُكْنَ وَاحِدٍ بِعَيْنِهِ, پس اگر شرط لگا دی کسی ایک معین کی رہائش کی کہ یہ اس مکان میں ٹھہرے گا, فَلَهُ أَن يُسْكِنَ غَيْرَهُ, تو اس مستاجر کے لیے جائز ہے کہ وہ ٹھہرائے اس میں کسی اور کو, اپنے لیے لی کہ میں اس گھر میں رہوں گا, اپنے بجائے کسی اور کو وہاں ٹھہرا دیا, تو اس صورت میں بھی زمان اس پر نہیں آئے گا اگر کوئی نقصان ہوا بھائی, کیونکہ جب بشرطے کہ جب تک تعدی نہ کرے. وَإِن سَمَّا نَوْعًا وَقَدْرًا يَحْمِلُهُ عَلَى الدَّابَّةِ, بھائی صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی نے ایک جانور کرایہ پر لیا. بھائی یاد رکھنا جانور بیان ہو رہا ہے, میں پہلے بھی بتلا چکا ہوں آج کل گاڑی وغیرہ جو چیز بھی لے گا اس طرح اس سب کا یہی حکم ہے بھائی, ہر جگہ یہ مسئلے اپنے زمانے کے اعتبار سے جو صورت بنتی تھی وہ ذکر کرتے ہیں, آپ ان پر خود قیاس کر سکتے ہیں اس زمانے کے اعتبار سے. ایک آدمی نے ایک جانور کرائے پر لیا اور بتلایا کہ میں اس پر کیا لے کر جاؤں گا, نوع جنس بیان کر دی بھائی, نوع کہ مثلا میں گندم لے کر جاؤں گا اس پر, اور مقدار بھی ذکر کر دی کتنی قفیس گندم لے کر جاؤں گا, مثلا پانچ یا دس, دس قفیس گندم میں اس پر لے کر جاؤں گا یہاں سے لے کر وہ جو دو میل کے فاصلے پر بستی ہے وہاں تک, تو اب اس صورت کے اندر کیا اس کے لیے گندم ہی لے جانا جائز ہے یا کچھ اور بھی لے جا سکتا ہے اس پر؟ کہتے ہیں نہیں, اس نے بوجھ ذکر کر دیا تو اس جیسی کوئی بھی چیز اتنے وزن کی لے جا سکتا ہے, مثلا گندم کے بجائے کیا لے جاتا ہے, چاول لے جاتا ہے, کوئی دال وغیرہ لے جاتا ہے بھائی, یا جو لے جاتا ہے, تو یہ سب اس کے لیے جائز ہے. لیکن یہ ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جو جانور کو جانور کے لیے بیان کی ہوئی چیز سے زیادہ نقصان دہ ہو, مطلب جانور کو یہ جتنی تکلیف گندم سے ہوتی تھی اس کو اتنی ہی تکلیف اس چیز سے ہو یا اس سے کم ہونی چاہیے, اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. لہذا اب ایک آدمی نے دوسرے سے جانور کرائے پر لیا کہ میں اس پر پانچ من روئی لے کر جاؤں گا بھائی دو میل کے فاصلے تک, پانچ من, آپ پانچ من روئی تو لے جا سکتا ہے, یہ اس سے بھی جو یا اس کے برابر جو ضرر دینے والی چیز ہے اس سے زیادہ ضرر دینے والی اتنی ہی چیز نہیں لے جا سکتا, مثلا پانچ من لوہا بھی نہیں لے جا سکتا اس پر کیونکہ لوہا نقصان دہ ہے. کیسے نقصان دہ ہے بھائی, دیکھو روئی تو پورے جانور پر پھیلی ہوئی ہے جبکہ لوہا تو کیا ہوگا, دو چار پانچ بڑے بڑے ٹکڑے ہوں گے, وہ تو ایک ہی جگہ پہ سارا وزن پڑے گا جانور پر, تو اس کو زیادہ نقصان ہوگا, زیادہ تکلیف ہوگی بھائی. لہذا جب بھی کوئی آپ نوع بیان کر دیں اور مقدار بیان کر دیں کہ یہ میں لے کر جانا چاہتا ہوں, تو اس جیسی کوئی بھی چیز جو نقصان میں اس کے برابر یا اس سے کم ہو آپ لے جا سکتے ہیں, لیکن اس سے جو زیادہ نقصان والی ہے وہ وزن میں چاہے اس کے برابر ہی کیوں نہ ہو وہ لے جانے کی اجازت نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
وَإِن سَمَّا نَعًا وَقَدْرًا يَحْمِلُهُ عَلَى الدَّابَّةِ، اور اگر بیان کر دیا یا ذکر کر دیا نوع کو بھی اور ایسی مقدار کو بھی، يَحْمِلُهُ عَلَى الدَّابَّةِ، جو وہ لادے گا رکھے گا دابا پر، مثل مثال کے طور پر، اَن يَقُولَ، یوں کہتا ہے، خَمْسَةَ أَقْفِزَةِ حِنْتَةٍ، کہ گندم کے پانچ قفیز میں لے کر جاؤں گا، فَلَهُ أَن يَحْمِلَ مَا هُوَ مِثْلُ الْحِنْطَةِ فِي الضَّرَرِ أَوْ أَقَلُّ، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اس پر بوجھ لادے وہ جو کہ گندم کے ہی مثل ہے، گندم کے برابر ہے، فِي الضَّرَرِ، نقصان میں جانور کے لیے، أَوْ أَقَلُّ، یا اس سے کم ہو، بھائی کیونکہ کم میں تو اس کا نفع ہے، اس کی اجازت ہے، كَالشَّعِيرِ وَالسِّمْسِمِ، جیسے کہ جو ہے اور تل ہے، تل بھائی سمسم تل تل کو کہتے ہیں بھائی، وَلَيْسَ لَهُ أَن يَحْمِلَ مَا هُوَ أَضَرُّ مِنَ الْحِنْطَةِ، اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس پر وہ لاد دے وہ چیز جو کہ زیادہ نقصان دہ ہے گندم سے، کل ملح، جیسے کہ نمک ہے والا نا نمک، بھائی سمجھ میں آیا، تو یہ بھی زیادہ وزن ہے اس کا، ایک جگہ پر زیادہ پڑتا ہے بھائی، والحديد، اسی طرح کیا ہے، لوہا ہے بھائی، والرصاص یا رصاص، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، رصاص سیسا، یا اسی طرح رانگ، ایک دھات ہے والا نا، یہ لوہے پیتل کی طرح کی ایک دھات ہے، رانگ اس کو کہتے ہیں، وہ نہیں لاد سکتا، فَإِنِ اسْتَأْجَرَهَا لِيَحْمِلَ عَلَيْهَا قُطْنًا سَمَّاهُ، بس اگر کرائے پر لیا کوئی جانور تاکہ لادے اس کے اوپر، قطنن، اتنی کپاس یا اتنی روئی، سماہو، جو اس نے ذکر کر دی، فلیس لہو ان یحمل مثل وزنہ حدیدن، تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کے اوپر بوجھ لادے اسی کے وزن کے برابر لوہے کا، بھائی اسی کے وزن کے برابر لوہا نہیں لے جا سکتا بھائی، وجہ سمجھ میں آ گئی کہ وہ چیز تو پھیلی ہوئی ہے اور لوہا تو ایک جگہ پر ہوگا، وہ تو ایک دو بڑے ٹکڑے ہوں گے یا تین ہوں گے، وہ جانور کے لیے زیادہ نقصان دہ ہیں، وَإِنِ اسْتَأْجَرَهَا لِيَرْكَبَهَا فَأَرْدَفَ مَعَهُ رَجُلًا آخَرَ فَعَتِبَتْ وَمِنَ النِّصْفِ قِيمَتِهَا إِنْ كَانَتِ الدَّابَّةُ، صورت مسئلہ یہ، آپ نے ایک آدمی سے کوئی جانور کرائے پر لیا بھائی، کیا کیا، جانور کرائے پر لیا کہ میں اس پر سوار ہو کر وہ دو میل کے فاصلے پر جو بستی ہے اس تک جانا چاہتا ہوں، اس نے جانور آپ کو کرایہ پر دے دیا، آپ خود بھی سوار ہوئے، اپنے ساتھ ایک اور آدمی کو بھی سوار کر لیا، اب راستے میں وہ جانور ہلاک ہوا بھائی، ٹانگ ٹوٹ گئی، تو زمان آئے گا یا نہیں، کہتے ہیں بھائی تعدی کی ہے آپ نے اپنی اجازت لی تھی، ایک آدمی اور سوار کیا ہے، اب آپ پہ زمان آئے گا، کتنا زمان آئے گا، کیا پورے جانور کی قیمت دینا پڑے گی، کہتے ہیں نہیں پورے جانور کی نہیں، آپ کتنے آدمی سوار ہوئے، دو، ایک کی اجازت تھی ایک کی اجازت، تو معلوم ہوا تعدی نصف کے برابر ہے، تو آپ گھوڑے کی قیمت لگائیں گے، مثلا گھوڑا ہے 50,000 کا، تو نصف کی تو اجازت تھی، نصف میں کیا ہو گئی، تعدی ہوئی، تو لہذا کتنا زمان آئے گا، 25,000 آدھا بھائی، دوسری صورت بناؤ بھائی، گھوڑا ہے مثلا 60,000 کا بھائی، آپ نے اپنی اجازت لی، خود بھی سوار ہوئے، اپنے ساتھ دو ساتھیوں کو بھی سوار کر لیا، اور گھوڑا بھی بڑا مضبوط قسم کا ہے، تین آدمی بھی اس پر سوار ہو جائیں کوئی پتہ ہی اسے نہیں چلتا، اب آپ اس پر چل پڑے، راستے میں گھوڑے کا پاؤں ٹوٹ گیا کسی وجہ سے، تو اب آپ پر زمان آئے گا، کیونکہ آپ نے کیا کی ہے، تعدی، لیکن کتنا زمان آئے گا، کہتے ہیں دیکھو آدمی کتنے ہیں، کتنی تعدی ہوئی، تین آدمی ہیں، اجازت کتنے کی تھی، ایک کی تھی، اور دو کیا ہیں، زائد، تو گھوڑے کی قیمت کے تین حصے کر دو، ایک میں تو تعدی نہیں، دو میں تعدی ہے، تو دو کا زمان آئے گا،
گھوڑا ہے 60,000 کا، کتنے حصے کرو؟ تین حصے. ایک حصہ کتنے کا ہوا؟ 20,000. تو ایک حصے کی تو اجازت تھی، دو حصوں میں تعدی ہوئی اس کی اجازت، تو کتنا زمان آئے گا؟ 40,000. اور یہ بھی یاد رکھیے اس صورت میں اجرت یعنی کرایہ بھی دینا پڑے گا، ورنہ یہ ضابطہ ہے کہ اجرت یعنی زمان کے ساتھ اجرت کبھی نہیں آیا کرتی، جب زمان آتا ہے تو کرایہ نہیں، لیکن یہاں پر کرایہ بھی آئے گا اور زمان بھی آئے گا، دونوں چیزیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تیسری صورت بناؤ مولانا، گھوڑا 60,000 کا ہے، آپ بھی نے اپنی اجازت لی، خود بھی سوار ہوئے، اپنے ساتھ تین آدمی اور بھی سوار کر لیے بھائی، اور گھوڑا بھی بڑا مضبوط قسم کا ہے بھائی، چار آدمی بھی سوار ہو جائیں اس کو پتہ ہی نہیں چلتا بھائی. اب گھوڑا راستے میں ٹانگ ٹوٹ گئی بھائی، گھوڑا ضائع ہو گیا، اب زمان آئے گا بھائی، کتنا زمان آئے گا؟ کہتے ہیں آپ نے چار آدمی آپ سوار ہوئے، ایک کی اجازت تھی، تین کی اجازت نہیں، تو کل چار آدمی ہیں، تو گھوڑے کی قیمت کو چار سے تقسیم کریں بھائی، چار حصے بنائیں اس کے، تو 60,000 ہے، ایک حصہ کتنے کا بنے گا؟ 15,000 کا، تو 15,000 کے چار حصے ہو گئے، ایک کی اجازت تھی اس کا زمان نہیں، اور باقی تین یعنی کتنے ہزار؟ 45,000 زمان آئے گا، کیونکہ اتنی تعدی کی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن یہ یاد رکھنا، یہ وہ صورتیں ذکر ہو رہی ہیں جب گھوڑے میں اتنی طاقت بھی تھی. اگر اس میں طاقت ہی نہیں تھی اتنی، پھر آپ دو بیٹھ گئے اس پر یا تین بیٹھ گئے، تو اب پوری قیمت دینا پڑے گی. پہلے میں نے جو صورتیں ذکر کی وہ کب تھیں؟ جبکہ گھوڑا اس کی طاقت تھی، گھوڑے کو پتہ ہی نہیں بھائی، تو تعدی ہوئی تو. لیکن اگر گھوڑے میں اتنی طاقت ہی نہیں تھی، کمزور سا گھوڑا ہے، آپ بھی سوار ہوئے اور اپنے ساتھ ایک آدمی دو آدمی بھی سوار کر دیے، بھائی اس میں تو پہلے بیچارے میں جان نہیں تھی، تو یہ تو گویا آپ نے خود اس کو، وہ ہلاک ہوا نہیں بلکہ آپ نے اس کو کیا کیا ہے؟ ہلاک کیا ہے. اور جب ہلاک کیا ہے تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ آپ تقسیم وغیرہ نہیں کریں گے کہ اتنی تعدی ہوئی، پوری قیمت گھوڑے کی دینا پڑے گی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ مانا وہ، اور اگر کسی نے جانور کرائے پر لیا، لیا رکھا بہا تاکہ اس پر سواری کرے، فاردفا، اردفا یردف ارداف کے معنی ہوتے ہیں پیچھے سوار کروانا بھائی. بھائی دیکھو آپ گھوڑے پر سوار ہیں، آپ آگے بیٹھے اور جو پچھلا سوار ہے یہ ردیف کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ ردیف کہلاتا ہے. تو اپنے ساتھ ہی پیچھے کسی کو سوار کر لینا بھائی جانور پر، یہ ارداف کہلاتا ہے. فاردفا معہ رجلا آخرا، تو اس نے اپنے پیچھے سوار کر لیا ایک اور آدمی کو، فعاطبت، تو گھوڑا کیا ہوا؟ ہلاک ہوا. عاطبا یعتبو کے معنی ہلاک ہونا، تو گھوڑا ہلاک، وہ جانور ہلاک ہوا. زمین نصف قیمتہا، تو اس صورت میں ضامن ہوگا نصف قیمت کا، کیونکہ دو آدمی سوار ہیں، ایک کی اجازت تھی، ایک کی اجازت نہیں بھائی، تو قیمت کو دو حصے کر لیں گے، ایک کا زمان نہیں اور ایک کا زمان آئے گا بھائی. ان کانتی دابت تطیقہما، یہ کس وقت ہے؟ اگر وہ جانور تطیقہما ان دونوں کی طاقت رکھتا ہو ان دونوں کو اٹھانے کی. ولا یعتبر بالثقل، صورت مسئلہ یہ بھائی، صورت مسئلہ یہ، میں آپ نے ایک جانور کرائے پر لیا، اور جانور کرائے پر لیا اور خود اپنی سوار ہونے کی بات کی تھی، آپ بھی بیٹھے اور اپنے ساتھ ایک موٹے سے ساتھی کو بھی بٹھا لیا، آپ کا وزن ہے مثلا 60 کلو، اس کا وزن ہے 120 کلو بھائی. اب آپ دونوں گھوڑے پر سوار تھے اور گھوڑے کو لے کر چلے، راستے میں گھوڑے کی ٹانگ ٹوٹ گئی. اب جب مالک نے دیکھا، اچھا تم نے اپنے ساتھ اتنا موٹا آدمی بٹھایا تھا، اس نے کہا لاؤ بھائی زمان دو، زمان دو. گھوڑے کی قیمت تھی 60,000، آپ تھے دو آدمی،
تو گھوڑے کی قیمت کے دو حصے کیے، ایک حصے کی اجازت تھی دوسرے کی اجازت، آپ نے 30,000 روپے اسی وقت بھائی اس کے حوالے کیے. گھوڑے کا مالک کہتا ہے نہیں نہیں 30,000 کہاں سے ضمان دیتے ہو، اتنا موٹا آدمی اپنے ساتھ بٹھایا تھا، تم سے دگنا وزن ہے اس کا، کتنا ہے دگنا وزن ہے، تو یہ کتنوں کے برابر ہوا؟ دو کے برابر ہوا، لہذا قیمت کے تین حصے کرو، ایک کی اجازت تھی دو کی اجازت، لہذا دو کا ضمان آئے گا بھائی. تو 60 کے تین حصے کرو کتنے بنے؟ 20,000 کا، ایک حصے 20 کی اجازت ہے، 40 کی اجازت نہیں، 30 اب ضمان نہ دو مجھے، کتنا دو؟ 40,000 دو بھائی، 40,000. آپ کہتے ہیں نہیں بھائی آپ نے قدوری شاید نہیں پڑھی بھائی، قدوری میں صاحب قدوری نے ہمیں کیا بتلایا تھا، وزن کا کوئی اعتبار نہیں کرنا، بلکہ کس چیز کا اعتبار کرنا ہے؟ افراد کا اعتبار کرنا ہے، اور ہم دو افراد ہیں، ایک کی اجازت تھی ایک کی اجازت نہیں تھی، لہذا نصف زمان آئے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے ولا یعتبر بالثقل، اور اعتبار نہیں کیا جائے گا وزن کے ساتھ، وزن کو نہیں دیکھا جائے گا. لیکن اس میں بھی یاد رکھنا وہ قید ملحوظ ہے کہ گھوڑے میں دونوں کو اٹھانے کی طاقت ہو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ایسا نہ ہو آپ دونوں اس موٹے کو لے کر گھوڑے پر سوار ہوئے، گھوڑا وہیں پر لیٹ گیا اور روح پرواز کر گئی بھائی، تو یہ تو اہلاک ہے ہمارا نا، اس صورت میں پورا زمان آئے گا بھائی. کیا وجہ ہے وزن کا کیوں نہیں اعتبار کرتے؟ وجہ یہ بھائی کہتے ہیں اس لیے کہ جانور پر جو سواری ہے اس میں بعض اوقات ایک ہلکا پھلکا آدمی ہوتا ہے، لیکن اسے سواری چونکہ نہیں آتی تو جانور کو بڑا نقصان ہوتا ہے اس کی وجہ سے، جانور کو تکلیف ہوتی ہے اس کی وجہ سے. اور بعض اوقات موٹا تازہ آدمی ہوتا ہے لیکن اس کو سواری آتی ہے، وہ ایسے طریقے سے سوار ہوتا ہے جانور پر کہ جانور کو پتہ ہی نہیں چلتا بھائی، تو لہذا وزن کو نہیں دیکھا جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِنْ اسْتَأْجَرَهَا لِيَحْمِلَ عَلَيْهَا مِقْدَارًا مِنَ الْحِنْطَةِ. اچھا یہ تو صورت تھی سواری کے لیے ایک جانور کو لیا ہے اور پھر اپنے ساتھ اور آدمیوں کو سوار کر لیا، اب صورت ہے آپ نے بوجھ لادنے کے لیے بھائی، باربرداری کے لیے کوئی جانور لیا، اور ذکر کیا تھا کہ میں اس پر مثلا 5 قفیز گندم کے لے کر جاؤں گا 2 میل کے فاصلے پر جو بستی ہے وہاں تک بھائی. اب آپ نے 5 قفیز گندم کے بجائے اس پر 10 قفیز لاد دیے، کتنے لاد دیے؟ 10 قفیز. کہتے ہیں اگر بوجھ لادنے کی بات کے لیے لیا ہے تو اب جتنا وزن زیادہ ہوگا اسی کے بقدر زمان آئے گا، جتنا بوجھ زیادہ ہے اب بوجھ دیکھا جائے گا، لیکن جب سوار ہو تو سواروں میں بوجھ کو نہیں، لیکن اگر وزن بوجھ لادنے کے لیے لیا ہے تو اب وزن کے دیکھا جائے گا، جتنا زیادہ ہوگا اتنا ہی زیادہ زمان ہوتا چلا جائے گا بھائی. تو اب کتنے کی اجازت تھی؟ 5 کی. اور کتنے کی اجازت نہیں تھی؟ 5 کی اجازت نہیں تھی. مثلا آپ نے 10 قفیز لادے ہیں تو 5 5 برابر ہیں، لہذا قیمت کے 2 حصے کرو گھوڑے کی قیمت کے، اور ایک کا زمان آئے گا ایک کا زمان نہیں آئے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئے؟ اسی طرح بھائی آپ نے 5 قفیز کی بات کی تھی لیکن آپ نے 15 قفیز لاد دیے، اور گھوڑے میں بھی طاقت ہے اس کے اٹھانے کی، طاقت نہیں تھی تو پورے کے زمان دینا پڑے گا، تو گھوڑے میں بھی طاقت ہے، تو اب دیکھیے اب گھوڑا ہلاک ہوا تو اب کتنے کی اجازت؟ 5، اور زائد کتنا ہے؟ 10، تو 5 کل ہوا 15، تو 3 حصے بنا لو قیمت کے، ایک کی اجازت تھی 2 کی اجازت نہیں، تو اس کے بقدر زمان آ جائے گا بھائی. وَإِنْ اسْتَأْجَرَهَا، اور اگر کسی نے کوئی جانور کرائے پر لیا، لِيَحْمِلَ عَلَيْهَا مِقْدَارًا مِنَ الْحِنْطَةِ، تاکہ وہ اس پر بوجھ لادے گا ایک مقدار، خاص مقدار کس میں سے؟ گندم میں سے. فَحَمَلَ عَلَيْهَا أَكْثَرَ مِنْهُ، پس اس نے اس پر لاد دیا اس سے زیادہ. فَعَاتِبَتْ، پس وہ جانور ہلاک ہوا. زَمِنَ مَا زَادَ مِنَ الثِّقْلِ، تو ضامن ہوگا اس کا وہ جو زائد ہے بوجھ میں سے، جتنا بوجھ زیادہ ہے اسی کے بقدر زمان آئے گا. وَإِنْ قَبَحَتْ دَابَّةَ بِلِجَامِهَا،
بھئی آپ نے جانور کو کرائے پر لیا اور اس پر سوار جا رہے ہیں, آپ نے لگام کھینچی, لگام کھینچنے سے جانور کا منہ پھٹ گیا, جانور بیکار ہو گیا, جانور کیا ہوا ہلاک, یوں سمجھو ہلاک ہو گیا. یا مولانا آپ ایک جانور کو لے کر گئے کرائے پر لیا ہے اور کیا کیا, ایک چھڑی بھی سوٹی بھی آپ نے ہاتھ میں اٹھائی ہے, اس سے اس کی پٹائی بھی کرتے ہیں جہاں پر وہ ذرا سستی کرتا ہے بھائی, اور اس پٹائی کی وجہ سے وہ جانور ہلاک ہوا, تو زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا بھائی؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صورت میں زمان آئے گا, کیا ہوگا زمان آئے گا. صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زمان نہیں آئے گا بھائی, بشرطے کہ اس نے جتنا عام لوگ پٹائی کرتے ہیں یا عام لوگ جس طرح لگام کھینچتے ہیں اس طرح لگام کھینچی بھائی, عام لوگ جس طرح لگام کھینچتے ہیں جتنے کی اجازت ہوتی ہے اتنے کی, تو بھائی گھوڑے کو ادھر موڑنا ہے روکنا ہے یا کچھ کرنا ہے تو لگام کو تو کھینچنا پڑے گا, تو اگر اس نے اسی طرح کھینچی تھی پھر نقصان ہوا ہے تو اب اس پر زمان نہیں, کیونکہ اس نے تعدی نہیں کی. اور عام لوگ جس طرح تھوڑی بہت پٹائی کرتے ہیں جانور کی, اسی طرح اس نے پٹائی کی اور جانور ہلاک ہوا, تو اس نے چونکہ کوئی تعدی نہیں کی لہذا اس پر زمان نہیں, اتنے کی تو اجازت ہوتی ہے بھائی, اجازت بھائی. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی, اس صورت میں اس پر کیا ہوگا زمان آئے گا بھائی, سمجھ میں آیا؟ اور میں نے بتلایا صاحبین بھی فرماتے ہیں وہ اس صورت میں زمان نہیں ہے جب اس نے تعدی نہ کی ہو. ہاں اگر اس نے ایک ڈنڈا موٹا سا اٹھایا ہوا تھا اور اس کے سر پر برساتا جا رہا ہے بھائی تیز چلو تیز چلو, تو یہ تو کیا ہوا ہلاک نہیں ہے بلکہ اہلاک ہے, جان کر ہلاک کر رہا ہے, تو اب پورے کا زمان ہے. وَإِنْكَ بَحَدَّابَتَ بِلِجَامِهَا, لام پر کسرہ, لگام کو کہتے ہیں بھائی لگام. وَإِنْكَ بَحَدَّابَتَ بِلِجَامِهَا, اور اگر کھینچا جانور کو اس کی لگام سے, سمجھ میں, بہو کے معنی ہوتے ہیں زور سے کھینچنے کے, زور سے کھینچا جانور کو بلی جامیہ اس کی لگام سے, او ضربہ یا اس کی پٹائی کی, فعاتبت تو وہ جانور ہلاک ہوا, زمین عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک زامن ہوگا بھائی. وقال ابو یوسف و محمد رحمہ اللہ لا یزمنو, اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر زمان نہیں آئے گا بھائی, زمان نہیں آئے گا. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.